हाय फ्रेंड्स। तो प्रीवियस पार्ट में आपने सुना कि उमंग आते हैं और हीर के साथ बैठते हैं, हीर डिनर करती हैं, ऊपर आते हैं, दादी को चिढ़ाते हैं अपने और ऊपर और सोने आते हैं। और गुड्डू आता है, सोता है इन लोग के पास। सुबह उठते हैं, देखते हैं जगदीश उमंग को, तो उमंग की फ़ोटो खींचते हैं। इतने हीर बताती हैं कि मेडिसिन लेके सोए थे, और ये बात दादी सुनती है और मिस्टर अनिल को बता देती है। मिस्टर अनिल भाई स्लैब उठाते मारने के लिए, तो हीर बचाती है और कहती है मेरी गलती थी पापा। और उमन कहते हैं कि ये मिस्टर अनिल तो अपनी दादी से कि मेरा इनका कोई रिश्ता नहीं, समझाइए इन्हें। तो आज का पार्ट आ गया। उमन जो है बेशर्मों की तरह बैठता है और हीर से कहता है कि मिस फ्लावर मेरे लिए कॉफ़ी लेके आइए और हम नहीं जाएंगे यहाँ से। बैठते हैं और हीर देखती है उनकी तरफ, तो उमंग एक बार हीर की तरफ देखते घूरते हुए तो हीर किचन में चली जाती है। कॉफ़ी लाते हैं, पीते, सब वहाँ बोल रहे होते, उमंग नहीं बोलते। जब उनकी माँ उनके सिर पे हाथ फेरती है तो कहते हैं अपने पति को समझाइए, समझी, मुझे ये सब बिल्कुल पसंद नहीं। हम अपनी मर्यादा नहीं भूलना चाहते। हम लिमिट क्रॉस करके उल्टा उन्हें जवाब दें, अच्छा नहीं लगेगा। तो उन्हें समझाइए, मुझसे बात करते हुए थोड़ा कंट्रोल में रखिए अपने हाथों को। और उठते हैं और रूम में जा रहे होते हैं। कहते हैं ऊपर चलो। हीर कहती आ रही हूँ, कहते आ नहीं रही हूँ, चलो। और ऊपर आते हैं, देखते गुड्डू सोया रहता है। जाते बेड पे लेटते हैं, ही जाती हैं तो गुड्डू को उठाती हैं। गुड्डू की आवाज़ थोड़ी भारी भारी फीवर टाइप की रहती, तो कहता दीदी प्लीज़ सोने दो। कहते बेटा ब्रश कर लो, नहीं तो तबीयत खराब हो जाएगी। जाता है गुड्डू, ब्रश करता है, शावर लेता है और जो है आता बाहर, तो हीर ऊपर से कॉल करती है नीचे सर्वेंट्स को, टी मंगाती है गुड्डू के लिए और टूथपेश देती है। कहते हैं खा लो बेटा। कहता है दी मैं नीचे जाऊँ थोड़ा सा गार्डन में। तो कहती है हाँ जाओ, पर ये खा के जाओ। खा के जाते तो कहते जीजू सोए हैं क्या? कहते हैं हाँ बेटा, उनके सिर में दर्द है, अभी नहीं उठेंगे, अभी याद के दोबारा से सोए हैं। तो कहते अच्छा ठीक है दी, मैं नीचे हूँ, मैं जा रहा हूँ क्रिकेट खेलने बंटी के साथ, बंटी भैया और बंसी भैया के साथ। तो कहते हैं अच्छा जाओ खेलो। जैसे ही गुड्डू निकलता रूम से, जाता है नीचे क्रिकेट खेलने, तो हीर डोल रात करती है और आकर कहती है सॉरी श्रीवास्तव जी, वो जीजू चिढ़ा रहे थे, मुंह से निकल गया। उमंग कुछ नहीं बोलते, चुपचाप लेटे रहते हैं, कुछ नहीं बोल रहे होते। हीर कहते सॉरी प्लीज़ सॉरी श्रीवास्तव जी। उमंग कोई रिप्लाई नहीं देते, तो हीर उनके पास बैठी रहती है, अपने उनके हेड में हैंड फिंगर रब करती है, तो उनका हाथ पकड़ते और अपने हेयर में से हटाते हैं। तो हीर कहती है क्या हुआ? कहते कुछ नहीं, बस ये सब मत करो हीर। तो हीर कहती है प्लीज़ सॉरी यार, गलती हुई, कह तो रही हूँ। कहते ठीक है।
ہم کچھ نہیں کہہ رہے ہیں، پر ابھی مجھے چھوڑ دو پلیز۔ اور کہتے تم بھی کاج پہ بیٹھو چاہے لیٹو، کچھ بھی کرو، مجھے کوئی پرابلم نہیں، پر تھوڑی دیر مجھے شانت رہنے دو۔ یہ آتی ہے کاج پہ بیٹھی رہتی ہے، اتنی چپی انہیں چیر رہی ہوتی، کیونکہ من کتنا بھی غصہ ہو ان سے بولے یا نہ بولے، نیچے اپنا بات چیت کرتے رہتے سب سے، پر نیچے سے اوپر آئے اور بہت چپ تھے، بول نہیں رہتے۔ 1 گھنٹے ہوتے، 2 گھنٹے ہوتے، امنگ جگے رہتے، پر کسی سے کچھ بولتے نہیں۔ تھوڑی دیر بعد گڈو آتا ہے ڈور پہ، ناک کرتا ہے تو ہیر اٹھتی ہے، اوپن کرتی ہے ڈور۔ گڈو آتا ہے، کہتا ہے جیجو؟ تو من کہتے ہیں ہاں بولو بیٹا۔ کہتے کیا ہوا؟ کہتے کچھ نہیں۔ کہتے ہیڈ پین ہو رہا ہے؟ میں ابھی مساج کرتا ہوں، میں پاپا کی بہت اچھی مساج کرتا تھا، ماں کی بھی۔ اور آتا ہے ہیڈ پہ فنگر چلانے لگتا ہے ہیئر میں۔ تو میں کہتے نہیں بیٹا کوئی ضرورت نہیں ہے، ابھی ریسٹ ہو جائے گا۔ کہتا دی کبھی آتی ہے مالش؟ دی نے آپ کے ہیڈ پہ مساج نہیں کی؟ میں بھی بولتا ہوں دی جیجو کے ہیئر میں آئل لگا دیجیے، تو نہیں آتی ہے لے کے لگاتی ہے امن کو تھوڑا، تو امن کہتا بس رہنے دیجیے ہو گیا۔ تو کہتا ہے گڈو ابھی نہیں ہوا، ریسٹ تو ہونے دیجیے، ابھی ایزی ہو جائے گا، آپ کو پتہ نہیں وہ بہت اچھی ہے مساج دیتی ہے، دل خوش ہو جاتا ہے جیجو۔ تو ہنستے ہیں، کہتے کون جیتا؟ گڈو کہتے اب بنٹے بھیا جیتے، میں نہیں جیتا، وہ اتنی تیز مار رہے تھے، بال بھی نہیں ملی، پتہ نہیں کہاں مار دی انہوں نے۔ تو من کہتے ہیں اچھا ٹھیک ہے بال اور ہوگی۔ کہتے لاسٹ بچی تھی 3 بال، تو انہوں نے پہلی کھو دی تھی، چوتھی بال تھی وہ بھی چلی گئی۔ تو امن کہتے ٹھیک ہے میں ابھی منگا دوں، ابھی منگاتے ہیں۔ ہم کہتے اب دھوپ ہو گئی، اب نہیں، اب میں نہیں کھیلوں گا، مجھے گھومنے چلنا ہے، چلیں گے جیجو؟ تو کہتے کہاں چلو گے؟ کہتے یہاں کوئی زیادہ جگہ نہیں ہے، کہیں لے کے چلیے، کہیں چلتے ہیں۔ تو کہتے اچھا چلو شام کو فنکشن ہے نا، تو میں شاپنگ کرا کے لاتے ہیں، ٹھیک ہے؟ کہتے ہاں جیجو میں نے شاپنگ نہیں کی، میں مما آ جائے تب چلتا ہوں۔ تو کہتے کیوں؟ کہتے ماں نے کہا تھا میں آؤں گی پیسے دوں گی تو جانا ہیر دیدی کے ساتھ، آپ لے کے چل رہے، تو ماں آ جائے تو میں چلوں گا۔ تو ہنستے کہتے اچھا ماں آئے گی پیسے دے گی تب چلو گے؟ تو کہتے ہاں۔ تو کہتے میرے لیے بھی مانگ لینا ماں سے۔ تو کہتے ٹھیک، کہتا ہے ہاں جیجو میں آپ کے لیے اپنے لیے دی کے لیے پیسے مانگ لوں گا ماں سے، 1000 روپے دے گی ماں ہو جائے گا۔ تو وہ ہنستے بہت تیز، کہتے ٹھیک ہے ابھی تم میرے ساتھ چلنا شاپنگ کر لینا، پھر ماں آئے گی پیسے دے گی تو مجھے دے دینا۔ تو کہتا ہاں یہ بھی آئیڈیا ٹھیک ہے، پر ماں نیچے آ گئی ہے، آپ نے نہیں دیکھا؟ کہتے اچھا نیچے آ گئی ہے؟ کہتے ہاں ماں آ چکی ہے، آپ تو نہیں پتا؟ تو امن کہتے نہیں بیٹا ہم تو اوپر آ گئے تھے نا۔ کہتے میں ابھی مل کے آ رہا ہوں۔ اتنے ڈور پہ نوک ہوتا تو امن کی ماما اور ہیر کی ماما اندر آتی ہیں، دیکھتی ہیں تو امن گڈو سے بات کر رہے ہوتے ہیں، پوچھتی ہے ہیر کی مام کیسے بیٹا؟ تو کہتے ہیں ٹھیک ہے ماتا جی ٹھیک ہے ماں آئیے بیٹھیے۔ آتی ہے تو امن اٹھ جاتے ہیں، بیٹھتے ہیں۔ کہتے سنا بھائی آپ لوگ پارٹی کرنے گئے تھے؟ تو کہتے نہیں ماں ایسے ہی گھمانے لے گئے تھے اس کو، کہاں پارٹی کرنے لے جائیں گے، ابھی لے جا رہے مارکیٹ لے کے آتے اس کو۔ تو گڈو کہتا ہے ماں مجھے کپڑے خریدنے ہیں میرے اور جیجو کے اور دیدی کے، تو مجھے 1000 روپے دے دو ماں۔ تو
उनकी तरफ देखती है तो गुड्डू कहता प्लीज माँ दे दो ना। जीजू कह रहा मेरे भी खरीद देना। तो हीर की माँ बैग खोलती है और कहती है कि ये लो 1000 में हो जाएगा। कहता है हाँ मैं उधर चला जाऊंगा, उधर से ले आऊंगा ना चूड़ी वाले की तरफ से। तो कहती है तुम्हारे जीजू पहनते वहाँ से। तो कहता है जीजू आप पहनते हैं ना, ले लेंगे ना मैं दिलाऊंगा। तो उमन कहता है हाँ ले लेंगे तुम दिलाओगे तो। कहता देखा माँ जीजू मेरे साथ शॉपिंग करने जाने के लिए रेडी हैं। तो उमन कहते हाँ चलो बात को मत दिखाओ, तुम रेडी हो और हम लोग चलते हैं, जल्दी जाओ रेडी हो के आओ। जाता है भाई, गुड्डू बहुत खुश रहता है, जल्दी जल्दी जाता है, ड्रेस चेंज करता है। कहते जीजू आप भी रेडी होइए। कहते हैं हाँ होते हैं। तो ये कहते सावर ले लीजिए। सावर नहीं लेंगे आज। तो लोग जाते हैं सावर लेते हैं, बाहर आते हैं तो कहते हैं चलो गुड्डू। कहते टी पी लीजिए। उमन कुछ बोलते नहीं। गुड्डू कहता वहीं पी लेंगे दी है, आप टेंशन मत लो। आते नीचे और उतर के जा रहे होते तो दादी कहती है ये बचुआ इधर आओ। तो कहता अभी नहीं फूलमती, हमारे पास टाइम नहीं है। और निकल जाते हैं आगे, जाते हैं शॉपिंग करने। वही पहले कॉफ़ी पीते हैं, गुड्डू को चॉकलेट मिल्क दिलवाते हैं, गुड्डू पीता है। और फ्रूट खरीदते, थोड़ा फ्रूट सैलेड देते हैं गुड्डू को और खुद भी खाते हैं। उठते हैं थोड़ी देर बाद, अपना शॉपिंग करना शुरू करते हैं। इधर उधर शॉपिंग कर रहे होते हैं बहुत सारे सामान के लिए। तो गुड्डू कहता है जीजू हम लोग तो दिल्ली आके शॉपिंग करने की क्या जरूरत थी, वहाँ मिलता अच्छा सामान। तो कहते हैं बेटा हम यहाँ से लेते ना, इसलिए तो आप तो दिल्ली लेके आए। कहता अच्छा जीजू पर आपको नहीं लगता हमें बहुत देर होगी घर जाने में। कहते कोई बात नहीं, हम बता के आए आपकी दीदी को। कहते ठीक है जीजू। गुड्डू कहता है जीजू जब दिल्ली में आए हैं तो मैं पापा से भी मिल लूँ। तो कहते हैं हाँ अभी चलेंगे, शॉपिंग कर लेते हैं। कहते लंच कर लो बेटा। तो लंच करते हैं वहीं पे मॉल में, फूड कॉर्नर पे जाके, और लेके आते हैं घर पे। मिलते हैं, हीर के पापा से पूछते हैं कैसी तबीयत है। बताते ठीक है, बोलते डायलिसिस डेली हो रहा है। तो हाँ, और जो नर्स रखे रहते हैं उससे पूछते कंडीशन कैसी है। मामा मामी से मिलते हैं, रहते हैं शाम तक। और जब भाई 7 बजते तो हीर कॉल करती है। कहते हैं कहाँ है आप, सब घर पे मेरे से पूछ रहे हैं। कहते दिल्ली आए हैं शॉपिंग करने के लिए। तो सोचा पापा, गुड्डू ने कहा पापा का हाल चाल भी लेते जाए। आते हैं ठीक है, निकल रहा आ रहा है। तो ये कहती है मेरी भी बात करा दीजिए पापा से। तो देते गुड्डू को फ़ोन देते, कहते हैं जाओ पापा से हीर की बात करा दो। तो गुड्डू कॉल लेता, कहता है हेलो दी। कहती है हाँ बेटा। कहते मैंने इतनी सारी शॉपिंग की है ना, आप देख के परेशान हो जाओगी। आपके लिए, जीजू के लिए और अपने लिए, माँ के लिए। और पता है जीजू पापा से भी मिलाने लेके आए, मामा मामी थे, इन लोग के लिए भी गिफ्ट लाए हैं। बस हम लोग निकलने वाले हैं। और फ़ोन देते अपने पापा को, ये बातें करती है उनसे, हाल चाल पूछती है थोड़ा उनका, फिर रखती है। कहती है पापा कोई प्रॉब्लम हो तो तुरंत मामा से कहना, कॉल करेंगे, हम आ जाएंगे, मामा जी जैसे ही कहेंगे।
کہتے نہیں بیٹا کوئی پرابلم نہیں ہے، تم لوگ آرام سے رہو ٹھیک ہے. کہتی بس 3-4 دن اور تو کہتے ہاں کوئی بات نہیں بیٹا، 2 ہی 3 دن تو ہوئے ہیں، کوئی بات نہیں. پوچھتے ہیں فنکشن کب ہے. کہتے کہ فنکشن تو پاپا کل شام کو ہے، اور اسی لیے آج یہ لوگ شاپنگ کرنے گئے تھے. کہتے ہیں ہاں گڈو بہت خوش ہے، بھائی اس کی بہت بنتی ہے اپنے جیجو سے. کہتے ہیں ہاں وہ بگاڑنے میں کوئی کسر نہیں چھوڑ رہے اور یہ بگڑنے میں کوئی کسر نہیں چھوڑتا ہے. کہتے کیا؟ کہتے وہ جس سامان پہ ہاتھ رکھتا ہے وہی خرید دیتے، جو کہتا ہے وہی کرتے ہیں اور میری سنتے نہیں ہیں. تو کہتے جانے دو بچہ ہے. کہتے بچہ نہیں ہے پاپا، آپ کو پتہ نہیں، میں آتی ہوں تب بتاتی ہوں آپ کو، اس کے کان بھی گرم کروں گی. یہاں پہ کچھ بول نہیں پا رہی ہوں نا، سب مجھے ڈانٹنے لگیں گے تب بتاتی ہوں. من بڑھتا جا رہا ہے اس کا. تو ہنستے ہیں. کہتے ہیں اچھا پاپا رکھتی ہوں ٹھیک ہے، نمستے. تو اس کے پاپا کہتے ہیں ٹھیک ہے بیٹا، بہت خوش رہو تم. تھوڑا کام کرتے ہو مگر اپنے لیپ ٹاپ پہ. تو گڈو آتا ہے، فون دیتا ہے امنگ کو. کہتا ہو گئی بات. تو امنگ اٹھتے ہیں، جاتے ہی کے فادر سے ملتے ہیں، پیر چھو کے کہتے پر چلتے پاپا، پھر آئیں گے 2-4 دن بعد ہیر کو لے کے. کہتے ٹھیک ہے بیٹا. ماما مامی سے مل کے نکلتے اور تائی سے ملتے ہیں. کہتے تائی خیال رکھنا، پاپا جی یہیں ہیں. کہتے ہاں بیٹا میں رکھوں گی دھیان، ایسی کوئی بات نہیں ہے. نکل جاتے ہیں اور پہنچتے ہیں گھر پہ. اوپر گڈو کہتا ہے مجھے کپڑے چاہیے سارے. کہتے ہیں ہاں چلو بنسی اور بنٹی لا کے دیں گے روم میں. آتے ہیں گڈو جاتا ہے جگدیش کے پاس بیٹھتا ہے. تو امنگ اوپر جا رہا تھا. جگدیش کہتے ہیں امنگ کچھ نہیں بولتے. ویدا کہتی ہے امنگ سنائی نہیں دے رہا تمہیں؟ امنگ نہیں سنتے، اوپر چلے آتے ہیں روم میں. کسی کا رپلائی نہیں کر رہے ہوتے. آتی ہے کہتی کافی پئیں گے؟ تو نہیں بولتے ہیں. سمن تو کہتی کافی بھیجی اوپر، اور بنسی اور بنٹی کپڑے لا کے اوپر رکھ رہے ہوتے. بھائی سارے پیکیجز جتنی شاپنگ کی ہوتی ہے. ہیر دیکھتی ہیں اور کچھ کہتی نہیں، کیونکہ امنگ تو بھائی پہلے سے ہی بہت ناراض تھے. ہیر کہتی کیا ہوا؟ سوری بول تو رہی ہوں، پلیز مان جائیے نا. امنگ کچھ نہیں بولتے. ہیر ڈور لاک کر کے آتی ہیں اور امنگ کے لیپ پہ بیٹھتی ہیں. کہتے سوری شریواستو جی، پلیز سوری بول تو رہی ہوں، سوری غلطی ہو گئی آپ سے. نہیں میں کچھ بھی کہوں گی. امنگ کہتے دیکھو ہیر، جو بات میری تمہارے بیچ کی ہے وہ دوسرے کو کیوں بتانا. کہتی ہے یہ میرے آپ کے بیچ کی نہیں ہے، آپ کے ہیلتھ کی بات ہے، اور اس ہیلتھ کی ذمہ داری نا آپ کی پوری فیملی نے مجھے دی ہے. سب پوچھیں گے مجھ سے، سمجھ رہے ہیں آپ؟ کہتے ہیں نہیں کنٹرول کر پاتے ہیر، بغل میں بچہ تھا سمجھو. یہ کہتی ہے مجھے نہیں سمجھنا، اور آپ کو کنٹرول کرنا ہوگا. ایسے کئی مومنٹ آئیں گے کہ کوئی ہوگا ہمارے پاس تو آپ میڈیسن کا سہارا لیں گے تو مجھے اچھا نہیں لگے گا. آپ عادتیں ڈالیے. تو امن کہتے کوشش ہی کر رہا ہے. کہتی میڈیسن کھا کے ایسے کریے نا. تو امن کہتے اچھا ٹھیک ہے ہم کرتے ہیں کوشش. اتنے ڈور پہ لاک ہوتا ہے. تو اٹھ رہی ہوتی تو امنگ کھینچ کے بٹھاتے. کہتے کہاں؟ کہتے ڈور پہ ناک ہو رہا. کہتے کوششیں کرنے دیجیے. یہ کہتی چھوڑیے نا، گڈو ہوگا، اس کو بہت شاپنگ کر کے لاتا ہے، سب دیکھنے کا چسکا رہتا ہے. پھر ناک ہوتا ہے تو ڈور اوپر ناک کرتی ہیں ہیر جا کے. اوکے فرینڈس، بائے بائے. جو کوئی میری اسٹوری سن رہا ہے اس میں سے جس کسی کا برتھ ڈے، ہیپی برتھ ڈے.